पा रहे हम। आज ही लड़ाई हुई है हमारी, इसलिए हम बोल नहीं पा रहे। उनकी बातें सुन के ऐसा लग रहा है कि वाकई में बिल्कुल सही बोलते हैं, नहीं लड़ना चाहिए जिंदगी। तो क्या हाल है गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल मिस्टर रिएक्शन। मैं हूं काजल। मैं हूं दीपक। तो आई होप कि सारे अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे और ज़बरदस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे बिल्कुल। और आज की वीडियो की बात कर लेते हैं। आज की वीडियो हम रिएक्शन देने वाले हैं मौलाना तारिक जी के बयान के ऊपर, जो कि है अपनी ज़िंदगी में अगर खुशी लेना चाहते हो। मौलाना तारिक जी में लेटेस्ट बयान तो देखते हैं। हालांकि उस टाइम का लेटेस्ट है, अभी पुराना हो चुका है। एक बार बयान को सुनते हैं फिर देखते हैं क्या है। हमारे चैनल एज ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। हाँ ये तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना यार। अपने जिंदगी में खुशी लाना चाहते हो पहली बार दे रहे हैं तो मेरे नबी वाली जिंदगी सीखो, अल्लाह के वास्ते नबी की जिंदगी पढ़ो, अल्लाह के वास्ते कुरान पढ़ो, अल्लाह के वास्ते उलमा से जोड़ बैठाओ, अल्लाह के वास्ते। अब तो किताबों की जरूरत ही नहीं है, फोन हर शायद ठोक छड़ी फोन पे तुम अपने नबी की सीरत पढ़ो। अपने एक बहुत बड़ा ताजर था वहाँ उधर पाकिस्तान में, तो हम खाने पर बैठे थे तो उसके फोन की घंटी बजी, उसने यहाँ लगाया, उसने यहाँ फोन लगाया और उधर खाना शुरू किया। पूरा आधा घंटा वो लगा रहा, ऐदेवी थे ऐदेवी। वो मैंने कहा तोड़ी ना कारोबार का की फायदा, तुझे तो रोटी जोगे भी नहीं रह गए। कहा जी वो बहुत बड़ा जर्मनी में माल फंस गया था तो वो उसके लिए फिर बड़ी अहम कॉल दी। मैं कहता वो कर्मा रोटी फिर बाद खा लो। मैं रोटी खाने के भी काबिल नहीं छोड़ा। पंजाबी इतनी अच्छी लग रही है। तो मेरे नबी की जिंदगी, जब आप घर में हो तो अपनी बीवी को इज्जत, बीवी खाविंद को इज्जत दे, कभी ऊंच नीच हो जाए। ये दुनिया है, ये जन्नत नहीं है, यहाँ ऊंच नीच होगी। अली और फातिमा से बढ़ के कौन सा घर लाऊं मैं आपके सामने। मेरे नबी घर में दाखिल हुए बेटी के, तो देखा आप जरा गमगीन बैठी हैं, तो आपने पूछा बेटी क्या हुआ? कहा जी मेरा और अली का झगड़ा हो गया। तो आपने फरमाया अली किधर है? कहा जी बाहर निकल गए। तो अब ये नहीं आपने कहा कि मैं तो ससुर हूं, मैं कैसे कहूं मैं अपने दामाद को ढूंढूं। आप खुद ढूंढने निकले, किसी से नहीं कहा कि जाओ अली को बुलाओ। जब गए तो वो मस्जिद में लेटे हुए थे और कमर पे मिट्टी लगी थी, तो आपने प्यार से कहा अबू तुराब उठो। ये टाइटल आपको हमारे नबी ने दिया, अबू तुराब उठो। उनको उठाया, कुछ नहीं कहा, साथ लाए और घर में आ गए। कुछ नहीं पूछा क्या झगड़ा था, क्या लड़ाई थी। हमारी तरफ देहातों में पंचायतें होती ना झगड़े, तो वो पूछने वाले होर लड़ा के कम और पखा देंगे। हाँ भाई तू की आख्या, हाँ भाई तू की आख्या हो सका है तो मैं आख्या नहीं हो सका, तू आख्या हो सका है तो मैं आख्या नहीं हो सका, तू आख्या भाई थी लड़ाई हो गई, सुलह की बजाय और लड़ाई हो जाती। मैं कुर्बान जाऊं, मेरे नबी तशरीफ लाए और आपने एक लफ्ज नहीं बोला, और आकर आप ऐसे ना लेट गए, जमीन पर लेट गए, जमीन पर। इधर हजरत अली को लेटाया, इधर हजरत फातिमा को लेटाया। अब मुझे देखना, ये हाथ अली का पकड़ के यहाँ रखा, इधर से बेटी का हाथ पकड़ के यहाँ रखा अली के हाथ पर, ये देख रहे हो, ऊपर आपने अपना हाथ रखा। अब ये अली का हाथ, ये फातिमा का हाथ, ये मेरे नबी का, और कहा तुम दोनों बोलो हमारी सुलह हो गई। कुछ नहीं पूछा क्या हुआ, बका तुमको हमारी सुलह हो गई। तो दोनों ने कहा हमारी सुलह हो गई। तो आप इतने खुश खुश निकले कि सहाबा भी आपके चेहरे की खुशी को देखकर पूछने लगे या रसूल अल्लाह अब तो बड़े खुश नजर आ रहे हैं। तो आपने फरमाया मैं अली और फातिमा की सुलह करा के आ रहा। तो इससे ऊंचा घर और कहां से मैं दिखाऊंगा आपको। ये दुनिया है, अल्लाह के वास्ते अपनी औलाद के लिए, अपने लिए, अपने घरों को खूबसूरत बनाओ नबी वाले अखलाक के साथ, नबी वाली मोहब्बत के साथ। मैं क्या सुनाऊं आपको, आपने हजरत आयशा से फरमाया, आयशा सुनो, ध्यान से सुनो, इजहार मोहब्बत, इजहार मोहब्बत
آپ نے کہا عائشہ مجھے جب سے پتہ چلا ہے کہ تو جنت میں میری بیوی ہے مجھے موت ہی اچھی لگنے لگ گئی. اور عربوں کے ماحول میں، عرب کے ماحول میں کوئی یہ کہتا مجھے بیوی سے عشق ہے تو عیب سمجھتے تھے، اور کوئی کہتا میری محبوبہ ایسی تو کہتے واہ واہ. یہ عرب کا ماحول تھا. جیسے یہاں گرل فرینڈ کا بوائے فرینڈ کا چل گیا ہے. اللہ ہمارے بچوں کو پاک دامنی نصیب فرمائے. تو عرب اس میں نا کوئی نہیں جھجکتے تھے، کھلم کھلا. وحل تبکین، اپنے لیلا مجنوں کا نام تو سنا ہوا ہے، یہ صحیح لوگ ہیں ساڑھے ہیر رانجے تو سارے کوڑے کسے. وحل تبکین لیلا اذا مت قبلها وقام على قبر النساء النوائح كما لو اصاب الموت لیلا بکیتها وجاد لها دمع من العین صافح. میں نے 2 شعر پڑھے، ہر شعر میں وہ لیلا کا نام لے رہا ہے. یہ کلچر تھا عرب کا کہ معشوقہ سے محبت کا اظہار فخر، اور بیوی سے محبت کا اظہار. اور تو رن مرید ہو گیا. یہ ماحول سمجھ میں آ گیا. اس ماحول میں ایک شخص مسجد میں آتا ہے اور ایسے محفل لگی ہوئی ہے، رو آ کر پوچھتا ہے یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ من احب الناس الیک. تو آپ نے اس کے کان میں نہیں کہا اور آپ نے زور سے فرمایا عائشہ سے. تو ہل گیا. آپ نے کہا عائشہ سے. اس کو تو توقع نہیں تھی. تو گھبرا کے کہنے لگا یا رسول اللہ میرا یہ مطلب نہیں تھا، میرا مطلب تھا مردوں میں کس سے زیادہ پیار ہے. تو وہ آپ نے کہنا تھا ابو بکر سے. تو آپ نے ابو بکر نہیں کہا، آپ نے کہا عائشہ کے ابا سے. عائشہ کا نام دوبارہ لیا. انہوں تھوڑا جا پانی پیوا مناسب. اپنے گھروں کو آباد کرو محبت کے بول سے، محبت کے رویوں سے، محبت کی باتوں سے درگزر کرو، برداشت کرو. یہ میرے نبی نے زندگی سکھائی ہے. حضرت عمر کا فرمان ہے ما اکرمہن الا الکریم وما اہانہن الا اللئیم. بیوی کو وہ عزت دیتا ہے جو شرافت والا ہوتا ہے، اور بیوی کو وہ ذلیل کرتا ہے جو کمینہ ہوتا ہے. اتنا سخت لفظ کہیں نہیں استعمال ہوا کہ کمینہ آدمی بیوی کو ذلیل کرتا ہے اور شریف آدمی بیوی کو عزت دیتا ہے. تو میرے بھائی بہنوں اللہ کے واسطے میری فریاد سنو. تمہارے گھروں کی خوبصورتی میرے نبی کی غلامی میں ہے. یہ ڈبل جابیں چھوڑو، یہ بڑے بڑے گھروں کی دوڑ چھوڑو، بڑی بڑی گاڑیوں کی دوڑ چھوڑو. اپنے گھروں کو بچاؤ اللہ کے واسطے، کیونکہ یہاں کی نسل خطرے میں ہے. پاکستان میں کوئی برے سے برا بچہ بھی ہوگا تو ایتھیسٹ نہیں بنے گا، اسلام نہیں چھوڑے گا. یہاں اسلام چھوڑ دیتے ہیں. میں آپ کو اپنے گھر کی بتا رہا تھا. ایک بچہ مجھے ملنے آیا، کہنے لگا جی میں نے پورے پاکستان میں ٹاپ کیا ہے ایف ایس سی میں، اور کنگ جو ٹاپ کرتے ہیں وہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں جاتے ہیں. تو 2 دفعہ میں خودکشی کی کوشش کر چکا، پلز کھائیں گولیاں، لیکن وہ زندگی تھی بچ گیا. میں نے کہا بیٹا تو چھوٹا سا ہے، تو نے یہ خودکشی کی کیوں یہ تو نے قدم اٹھایا؟ کہا جی میرے امی اور ابو اتنا لڑتے ہیں کہ ڈسارٹرڈ ہو کر میں 2 دفعہ خودکشی کی کوشش کر چکا. ماں اور باپ کی لڑائی نے اتنے بریلینٹ قابل بچے کو مرنے پر مجبور کر دیا. کوئی بھوک نہیں تھی، سوکھے تھے، اچھے خوشحال گھرانہ تھا، لیکن خامد بھی بد زبان، بیوی بھی بد زبان، تو بچے خودکشی پہ آ گئے. بھائیو اگر آپ اپنے آپ کو خوبصورت بنانا چاہتے ہو، دیکھو میں ہاتھ جوڑتا ہوں، سب دیکھو اس زبان پہ قابو پا لو. یہ زبان خوبصورت ہو گئی دل جڑ جائیں گے. یہ چند روزہ زندگی ہے. میرے نبی کی 2 سنتیں لے لو. ایک زبان پہ قابو، یہ اس زبان پہ قابو پا لو، اس زبان پہ قابو پا لو، اس زبان پہ قابو پا لو، تو آپ کے گھروں کے 90% مسائل ختم ہو جائیں گے.
اور دل کو سب سے صاف رکھو اور اپنے ایک دوسرے کا ہاتھ بڑھاؤ. اپنے بچوں کو اپنی دولت سمجھو, ان کو یہاں اچھا مسلمان بنا کے چھوڑو. اب یہ نسل یہاں رہنے والی ہے, واپس نہیں جائے گی. نہ تم جاؤ گے نہ تمہاری نسلیں جائیں گی. ایک پٹھان کوئی بیٹھا ہو تو پہلے معافی مانگتا ہوں. ایک پٹھان کا خرگوش گم ہو گیا تو لوگوں نے افسوس کیا کہ خان جی آپ کا تو خرگوش گم ہو گیا. تو وہ کہنے لگا ارے بھائی غم نہ کرو, ہم نے اس کو نسوار کھلایا ہوا ہے, جب نشہ ٹوٹے گا ہمارے پاس ہی آئے گا. تو تمہیں آسٹریلیا کی نسوار لگی ہے, تم پاکستان واپس جاؤ گے؟ آسٹریلیا میں ہو رہا ہے ان کا یہ, نہیں جاؤ گے, ادھر ہی رہو گے. لہذا یہاں اس طرح زندگی سیکھو کہ آپ کی نسلیں اسلام پہ باقی رہیں. ان کی باتیں سن کے نا آنکھیں کھل جاتی ہیں, ہے نا, یہ تو بات ہے, آنکھیں کھل جاتی ہیں. جس طریقے سے سمجھاتے ہیں نا تو مطلب بالکل لگتی ہیں باتیں کہ ہاں یار ایکچوئل میں لائف میں ایسا کچھ ہوتا ہے. ہر کسی کے ساتھ ہے, ہر کسی کی زندگی کے اندر ہے. بالکل. اس لیے میں بتا دوں کیوں نہیں بول پا رہے ہم, آج لڑائی ہوئی ہے ہماری, اس لیے ہم بول نہیں پا رہے. ان کی باتیں سن کے ایسا لگ رہا ہے کہ واقعی میں بالکل صحیح بولتے ہیں, نہیں لڑنا چاہیے زندگی میں. سمجھ رہے ہو تم؟ میں تو سمجھ رہی ہوں. ہاں سمجھو کیا بولا انہوں نے. تو کچھ بولنے کے لیے نہیں ہے, اس لیے ہنسی آ رہی ہے. باقی ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو کے میں. اگر ویڈیو اچھی لگی لائک شیئر سبسکرائب کرے بنا مت جانا چینل کو. باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو, تب تک کے لیے بائے بائے, شب بخیر اور گڈ نائٹ.